علیکم. کیسے ہم سب؟ اکثر دوست بڑی عید کے بعد باربیکیو ارینج کرتے ہیں، تو ہم بھی ہمیشہ اکثر ارینج کرتے ہیں فارم ہاؤس پہ. اس سال پہلے تو بڑی گرمی تھی، اس میں کوئی پروگرام ہی نہیں بنا باربیکیو کا. پھر دوستوں کی کچھ مصروفیات تھیں، پھر میری ایک مصروفیت تھی، تو اس لیے اس ہفتے کا ارینج ہوا تھا کہ باربیکیو کریں گے. صحیح پلاننگ بھی ہو گئی تھی، لیکن اہم وقت پہ ایک دوست کا مسئلہ آ گیا تو باربیکیو نہیں کر سکے ہم. پھر میں نے کہا پلان تو بنا تھا تو جانا تو ہے کہیں نہ کہیں. پھر میں نے اپنے دوست کو بلایا، آپ تو جانتے ہوں گے گیسٹ کا میں کون ہے. اب میں اس کے ساتھ ایک جگہ پہ جا رہا ہوں، تھوڑی کھانے کھانے بھی نہیں اور تھوڑا لانگ ڈرائیو پہ، تو ابھی لے کے چلتے ہیں آپ کے ساتھ. گیسٹ کا میں کون تھا؟ السلام علیکم. اور وہ جو فرینڈ تھا وہ میں تھا. اور ابھی ماموں کا باربیکیو کینسل ہوا تھا، تو اصل میں میری فیملی اور نانو کہیں پہ جا رہے تھے ریلیٹو سے گھر، تو ماموں نے کہا کہ تم جائیں تو اور تم میرے ساتھ آ جاؤ، ہم لوگ جائیں گے لیک سٹی ٹائپ سی کوئی جگہ پہ کافی وغیرہ پینے. تو میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے، میں آپ لوگ آپ کے ساتھ آ جاؤں. اور جو ہمارے ساتھ ڈرائیونگ سیٹ پہ جا رہے ہیں وہ عابد صاحب ہیں، اور میں ہمیشہ ساتھ ہوتا ہوں. ہاں جی، یہ ہمیشہ ساتھ ہوتے ہیں کیونکہ ماموں کے اسسٹنٹ اور بردر جو ہیں. اچھا، تو اب ہم چلتے ہیں وہاں پہ اور راستے میں آپ کو دکھاتے ہیں سارا باہر سے، اور جا کے کافی پیتے ہیں. ابھی ہم گھر پہنچ گئے ہیں، تو آج کا بلاگ یہی ختم کرتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. پتہ نا آپ کو کیا کرنا ہے؟ سبسکرائب کرنا ہے. اللہ حافظ. کبھی الوداع نہ کہنا، کبھی الوداع نہ کہنا.